الصلاة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللہ سبحانہ وتعالی کے عذاب سے الٹ پلٹ ہو جانے والا شہر حضرت لوط علیہ السلام کا شہر سدوم ہے جو ملک شام کا ایک شہر ہے حضرت لوط علیہ السلام بن حاران بن طارق یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے ہیں یہ لوگ عراق میں شہر بابل کے باشندہ تھے پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں سے ہجرت کر کے فلسطین تشریف لے گئے اور حضرت لوط علیہ السلام ملک شام کے ایک شہر اردن میں مقیم ہو گئے اور اللہ سبحانہ و تعالی نے آپ کو نبوت عطا فرما کر سدوم والوں کی ہدایت کے لیے بھیج دیا شہر سدوم کی بستیاں بہت آباد اور نہایت سرسبز و شاداب تھیں اور وہاں طرح طرح کے اناج اور قسم قسم کے پھل اور میوے بکثرت پیدا ہوتے تھے اللہ اکبر شہر کی خوشحالی کی وجہ سے اکثر جا بجا کے لوگ مہمان بن کر ان آبادیوں میں آیا کرتے تھے اور شہر کے لوگوں کو ان مہمانوں کی مہمان نوازی کا وزن اٹھانا پڑتا تھا ذمہ داری اٹھانی پڑتی تھی اس لیے اس شہر کے لوگ مہمانوں کی آمد سے بہت ہی تنگ آ چکے تھے مگر مہمانوں کو روکنے اور بھگانے کی کوئی صورت نظر نہیں آ رہی تھی اس ماحول میں ابلیس ان لوگوں کے پاس ایک بوڑھے کی شکل میں نمودار ہوا اور ان لوگوں سے کہنے لگا کہ اگر تم لوگ مہمانوں کی آمد سے نجات چاہتے ہو تو اس کی یہ تدبیر ہے اس کا یہ طریقہ ہے کہ جب بھی کوئی مہمان تمہاری بستی میں آئے تو تم لوگ زبردستی اس کے ساتھ بد فعلی کرو چنانچہ سب سے پہلے ابلیس خود ایک خوبصورت لڑکے کی شکل میں مہمان بن کر اس بستی میں داخل ہوا اور ان لوگوں سے خوب بد فعلی کرائی اس طرح یہ فعل بد ان لوگوں نے شیطان سے سیکھا پھر رفتہ رفتہ اس برے کام کے یہ لوگ اس قدر عادی بن گئے کہ عورتوں کو چھوڑ کر مردوں سے اپنی شہوت پوری کرنے لگے چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام نے ان لوگوں کو اس فعل بد سے منع کرتے ہوئے اس طرح وعظ فرمایا کہ اتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من احد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون جس کا ترجمہ کنز الایمان میں ہے اپنی قوم سے کہا کیا وہ بے حیائی کرتے ہو جو تم سے پہلے جہان میں کسی نے نہ کی تم تو مردوں کے پاس شہوت سے جاتے ہو عورتیں چھوڑ کر بلکہ تم لوگ حد سے گزر گئے یہ قرآن مجید فرقان حمید کی سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 80 اور 81 ہے حضرت لوط علیہ السلام کے اس اصلاحی اور مصلحانہ وعظ کو سن کر ان کی قوم نے نہایت بے باکی اور انتہائی بے حیائی کے ساتھ جواب دیا اس کو قرآن مجید کی زبان سے سنیے وما كان جواب قومه إلا أن قالوا
فأخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. اور اس کی قوم کا کچھ جواب نہ تھا مگر یہی کہنا کہ ان کو اپنی بستی سے نکال دو، یہ لوگ تو پاکیزگی چاہتے ہیں. یہ سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 86 ہے. جب قوم لوط کی سرکشی اور بد فعلی قابل ہدایت نہ رہی تو اللہ سبحانہ و تعالی کا عذاب آ گیا. چنانچہ حضرت جبریل علیہ السلام چند فرشتوں کو ہمراہ لے کر آسمان سے اتر پڑے. پھر یہ فرشتے مہمان بن کر حضرت لوط علیہ السلام کے پاس پہنچے اور یہ سب فرشتے بہت ہی حسین اور خوبصورت لڑکوں کی شکل میں تھے. ان مہمانوں کے حسن و جمال کو دیکھ کر قوم کی بدکاری کا خیال کر کے حضرت لوط علیہ السلام بہت فکر مند ہوئے. تھوڑی دیر کے بعد قوم کے بد فعلوں نے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کا محاصرہ کر لیا اور ان مہمانوں کے ساتھ بد فعلی کے ارادہ سے دیوار پر چڑھنے لگے. حضرت لوط علیہ السلام نے نہایت دل سوزی کے ساتھ ان لوگوں کو سمجھانا اور اس برے کام سے منع کرنا شروع کر دیا، مگر یہ بد فعل اور سرکش قوم اپنے بےہودہ جواب اور برے اقدام سے باز نہ آئی. تو آپ اپنی تنہائی اور مہمانوں کے سامنے رسوائی سے تنگ دل ہو کر غمگین اور رنجیدہ ہو گئے. یہ منظر دیکھ کر حضرت جبریل علیہ السلام نے فرمایا، اے اللہ عز و جل کے نبی، آپ بالکل کوئی فکر نہ کریں، ہم لوگ اللہ سبحانہ و تعالی کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں جو ان بدکاروں پر عذاب لے کر اترے ہیں، لہذا آپ مومنین اور اپنے اہل و عیال کو ساتھ لے کر صبح ہونے سے قبل ہی اس بستی سے دور نکل جائیں، اور خبردار کوئی شخص پیچھے مڑ کر اس بستی کی طرف نہ دیکھے ورنہ وہ بھی اس عذاب میں گرفتار ہو جائے گا. چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام اپنے گھر والوں اور مومنین کو ہمراہ لے کر بستی سے باہر نکل گئے. پھر حضرت جبریل علیہ السلام اس شہر کی پانچوں بستیوں کو اپنے پروں پر اٹھا کر آسمان کی طرف بلند ہوئے اور کچھ اوپر جا کر ان بستیوں کو الٹ دیا، اور یہ آبادیاں زمین پر گر کر چکنا چور ہو کر زمین پر بکھر گئیں. پھر کنکر کے پتھروں کا می برسا اور اس زور سے سنگ باری ہوئی کہ قوم میں لوط کے تمام لوگ مر گئے اور ان کی لاشیں بھی ٹکڑے ٹکڑے ہو کر بکھر گئیں. عین اس وقت جبکہ یہ شہر الٹ پلٹ ہو رہا تھا، حضرت لوط علیہ السلام کی ایک بیوی جس کا نام وائلہ تھا، جو در حقیقت منافقہ تھی اور قوم کے بدکاروں سے محبت رکھتی تھی، اس نے پیچھے مڑ کر دیکھ لیا اور یہ کہا کہ ہائے رے میری قوم. یہ کہہ کر کھڑی ہو گئی. پھر عذاب الہی کا ایک پتھر اس کے اوپر بھی گر پڑا اور وہ بھی ہلاک ہو گئی. چنانچہ قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ سبحانہ و تعالی کا ارشاد ہے، فَأَنجَيْنَاهُ وَأَهْلَهُ إِلَّا امْرَأَتَهُ كَانَتْ مِنَ الْغَابِرِينَ وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ مَطَرًا
وكيف كان عاقبة المجرمين. تو ہم نے اسے اور اس کے گھر والوں کو نجات دی مگر اس کی عورت وہ رہ جانے والوں میں ہوئی اور ہم نے ان پر ایک مہ برسایا تو دیکھو کیسا انجام ہوا مجرموں کا. جو پتھر اس قوم پر برسائے گئے وہ کنکروں کے ٹکڑے تھے اور ہر پتھر پر اس شخص کا نام لکھا ہوا تھا جو اس پتھر سے ہلاک ہوا. منقول ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایک مرتبہ ابلیس سے پوچھا کہ اللہ سبحانہ و تعالی کو سب سے بڑھ کر کون سا گناہ ناپسند ہے؟ تو ابلیس نے کہا سب سے زیادہ اللہ سبحانہ و تعالی کو یہ گناہ ناپسند ہے کہ مرد مرد سے بد فعلی کرے اور عورت عورت سے اپنی خواہش پوری کرے. یہ اللہ سبحانہ و تعالی کو سب سے زیادہ ناپسند گناہ ہے. اللہ سبحانہ و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی اپنے محبوب کے صدقے ہم تمام مسلمانوں کو، تمام مرد و عورت، تمام مسلمانوں کو گناہوں سے بچنے کی، بدکاریوں سے، بدفعلیوں سے، جھوٹ سے، غیبت سے، چگلی سے، ہر قسم کے چھوٹے بڑے گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں خوب آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن و سنت کی روشنی میں ہمیں زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.